لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ناجائز محبت اور غلط تعلق ختم کرنے کی دعا. اللهم طهر قلبي عن غيرك ونور قلبي بنور معرفتك. ہر نماز کے بعد یہ دعا 7 بار پڑھ کر دعا کر لیا کریں. جب اس کی طرف خیال جائے اپنے کو کسی کام میں مشغول کر لیں. دعا ہے اللهم اے میرے رب طهر قلبي میرے دل کو پاک کر دے عن غیرک کسی غیر کے خیال سے ونور قلبی اور میرے دل کو نور سے بھر دے بنور معرفتک آپ اپنے معرفت کے نور سے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.